बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक बड़ा फैसला आया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से नैब तरामीम के ऊपर, जिसके बाद कयास आराइयाँ शुरू हो गई हैं कि शायद मियाँ नवाज शरीफ वापस ना आए। आज का दिन मियाँ नवाज शरीफ के लिए यौम निजात का दिन था, लेकिन ये एक तरह से उनके लिए यौम अज़ाब बन गया है। क्यों, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा और भी बहुत सी ऐसी बातें की जा रही हैं कि इस एक फैसले के पीछे इलेक्शन की ताख़ीर भी है, और उसके अलावा ये फैसला कहीं और से आया है। दूसरा, इस फैसले की वजह से शायद मियाँ नवाज शरीफ अब वापस ना आए। क्या जस्टिस अता बंदयाल ने आखिरी बाल पे छिक्का मारा है या उनसे छिक्का मरवाया गया है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि हुआ क्या। देखें, ये केस जो है पिछले 14 माह से ये ताख़ीर का शिकार था। इमरान खान ने ये पटिशन दायर की थी कि ये जो कानून है इससे 700 अरब का एक तरह से उसके ऊपर मिट्टी डाल दी गई है, और जितने भी जो आपके एहलकार हैं, सरकारी एहलकार, उन सब को माफ़ कर दिया गया है एक तरह से। और जिसने भी 50 करोड़ से कम का गबन किया है वो अब नैब के दायरा कार में नहीं आएगा। उनके जो केसेस हैं वो एंटी करप्शन को भेजे जाएंगे, FIA को भेजे जाएंगे, और दूसरी महकमों को जो भी रेलिवेंट हैं वो भेजे जाएंगे। लेकिन अब जो ये फैसला आया है, बेसिकली 3 रुकनी बेंच था। इसके अंदर जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस अता बंदयाल, तो आपको पता है हम ख्याल है, उन्होंने हम ख्याली का ही मुजाहरा किया। लेकिन जो शाह जी थे, जस्टिस मंसूर साहब, उन्होंने कहा कि भाई इसके ऊपर फुल कोर्ट बननी चाहिए, क्योंकि जस्टिस मंसूर साहब जो हैं वो जमहूरियत की बालादस्ती पे यकीन रखते हैं। और उनका ये ख्याल था कि भाई आप एक पार्लियामेंट के अंदर एक कानून पास हुआ है, हम कौन होते हैं पार्लियामेंट में 25 करोड़ आवाम का वोट लेके आने वालों के इस चीज़ को हम फारिग कर दें। लेकिन आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर जो करप्शन का मंजर है वो बहुत ज़्यादा बिकता है, इसलिए जस्टिस अता बंदयाल ने जाते जाते अपने लिए ये एक कुशन रखा हुआ था, और उन्होंने फैसला दिया है, जिसकी वजह से जो उनके बड़े से बड़े नाकिद हैं वो भी उनके इस कदम को, तो एटलीस्ट इस फैसले को वो सराहा रहे हैं। अब इसके ऊपर बड़ी बातें की जा रही हैं कि मियाँ नवाज शरीफ वापस आएंगे, मियाँ नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे, इस कानून से क्या पेचीदगियाँ पैदा हो गई हैं। तो बात यह है कि मुझे तो अभी तक मियाँ नवाज शरीफ वापस आते हुए नज़र आ रहे हैं, और ये फैसला जो है मियाँ नवाज शरीफ की जो ऐलान है मियाँ नवाज शरीफ की यानी शरीफ फैमिली की तरफ से किया गया, इसीलिए इसको इंतहाई संजीदा भी लिया जा रहा है, और जहाँ पे पूरी तैयारियाँ हो चुकी हैं। देखिए, एक चीज़ को आपने ज़हन में रखना है कि जब ये फैसला दिया गया था मियाँ नवाज शरीफ की सज़ा के हवाले से, उस वक्त भी अदालतें आज़ाद नहीं थी, और अब जब ये सारे के सारे फैसले मलिया मेट किए जाएंगे उस वक्त भी अदालतें जो हैं वो आज़ाद नहीं होंगी। मियाँ नवाज शरीफ आएंगे, कहा जा रहा है कि वो अपने आप को सरेंडर करेंगे। सरेंडर करने के बाद उनकी पेशियाँ होंगी, 3-4 पेशियों के अंदर उनको जो है बेल मिल जाएगी। कुछ ये कह रहे हैं कि उनको जी अब हिफाजती ज़मानत पहले ही मिल जाएगी। अब आपको याद होगा कि ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि हम 0 रिस्क के साथ मियाँ नवाज शरीफ को वापस लाना चाहते हैं, और हम नहीं चाहते कि मियाँ नवाज शरीफ जो है एक दिन भी उनकी जान को किसी भी किस्म का ख़तरा हो। तो इसका मतलब ये है कि उनको गारंटी दे दी गई है। उनको जब गारंटी दे दी गई थी कि आप वापस आ जाएं, तो उसके बाद फिर इस तरह की कानून साजियाँ, इस तरह के फैसले जो है, मेरा नहीं ख्याल कि वो कोई असर डालेंगे, या कोई इसके अंदर कोई ऐसी कोई डेवलपमेंट हो जाएगी कि उनकी वापसी जो है वो नामुमकिन हो जाए। इसके ऊपर नैब के अंदर कौन से केसेस हैं, इससे पहले उनको 7 साल और 10 साल की सज़ा हुई है नैब केसेस के अंदर। तो अगर वो उसके बावजूद आ रहे थे, तो अब ये तोशा खाना और इस तरह के जो केसेस हैं, मेरा नहीं ख्याल कि इसके अंदर कोई ऐसा उनको मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। अब असल चीज़ ये हुई है कि अब ट्रायल होंगे। बेसिकली जस्टिस अता बंदयाल ने जो फैसला दिया है, 2 रुकनी जज 2-1 से जो फैसला है, उसमें उन्होंने ये कहा है कि 7 दिन के अंदर अंदर जो है आप इन तमाम केसेस के ट्रायल शुरू करें। अब इसके अंदर नवाज शरीफ के तोशाखाना केस का ट्रायल, आसिफ अली जरदारी के तोशाखाना का ट्रायल, राजा परवेज अशरफ के रेंटल पावर्स का ट्रायल, यूसुफ रज़ा गिलानी का। इसके अलावा काफ़ी ऐसे बड़े लीडर्स हैं, अलीम खान भी इसके अंदर आएंगे। इसके अंदर जहांगीर तरीन भी शायद अपने शुगर और दूसरे मामलात के अंदर, अगर वो नैब के अंदर जा चुका था तो उसके अंदर भी आएंगे। तो इस तरह काफ़ी लोग जो है वो इसके घेरे में आ जाएंगे। एक बात आप याद रखें, कहा यह जा रहा है कि ये फैसला शायद अता बंदयाल का नहीं था,
یہ فیصلہ ان کو دیا گیا تھا، اور یہ فیصلہ ان لوگوں کی طرف سے دیا گیا تھا جو کہ پاکستان کے اندر طاقت کا مرکز ہے، کیونکہ ان کیسوں کی بنیاد پر ہی تو انہوں نے ان سیاستدانوں کی بازو مروڑنی ہے اور ضرورت کے وقت ان کو استعمال کرنا ہے اور ان سے بارگیننگ کرنی ہے. تو اس لیے وہاں پہ بھی اس حوالے سے بہت زیادہ تحفظات پائے جاتے تھے کہ انہوں نے ایک ہی جھٹکے کے اندر 700 ارب روپے کے کیسز کے اوپر مٹی ڈال دی ہے. تو یہ تو مناسب چیز نہیں ہے. اب اس کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ جو ہونے جا رہا ہے اس میں یہ ہوگا کہ کافی اب اس وقت جو سوال کھڑے ہو گئے ہیں کہ آپ اب فیصلے کے بعد کیا ہوگا. فیصلے کے بعد کچھ بھی نہیں ہوگا، وہی ہوگا جو ہو رہا تھا، جو پلان ہو چکا ہے. پاکستان کے اندر ہر چیز پہلے سے پلان ہو چکی ہوتی ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ وہ پلان ہمیشہ وقت پہ آ کے چوپٹ ہو جاتی ہے اور حمام کا اس کو ہمیشہ سے نقصان ہوتا ہے. کیسز بالکل کھلیں گے، حاضریاں لگیں گی، آئیں گے جائیں گے، سارا کچھ ہوگا. نہ ہی شریف برادران کی جو واپسی ہے وہ رکے گی، اور نہ ہی جو ہے لندن کے اندر ان کا جو ہے قیام بڑھے گا. الیکشن کے بارے میں کہا یہ جا رہا ہے کہ الیکشن شاید آگے چلے جائیں، لیکن اس کے اوپر اگر آپ چیزوں کو غور سے ان کا مشاہدہ کریں، دیکھیں خواہش تو بڑی ہے، خواہش ہے، لیکن وہ خواہش کا جو اظہار ہے وہ اس وقت ہی ہوگا جب یہ جو اصلاحات نگران حکومت کی طرف سے لانچ کی گئی ہیں اگر وہ پوری ہو جاتی ہیں اور آپ کی اکانومی بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو آپ کے پاس کم از کم کوئی ایک پوائنٹ تو ایسا ہو جس کی بنیاد پہ آپ چیزوں کو کھینچنے کی کوشش کریں. پلان بہت لمبا لگ رہا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے جو نادرا کے چیئرمین ہیں وہ فوجی بھائی ہیں، آپ کے نیب کے چیئرمین فوجی بھائی ہیں، آپ کے وابڈا کے فوجی بھائی ہیں، اور اس طرح کے جو دیگر کافی عہدے ہیں ان کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پہلے سے ہی پلان کر لیا گیا تھا کہ آپ نے نگران حکومت کے دور میں چیزوں کو کیسے بہتر کرنا ہے. اور اب مسئلہ یہ ہے کہ چاہے نگران حکومت ہے چاہے کوئی اور ہے، لوگوں نے حالات کا ڈائریکٹ ذمہ دار اسٹیبلشمنٹ کو ٹھہرانا شروع کر دیا، اور اب اس وقت ان کے لیے ڈو اینڈ ڈائی ہے. اگر تو ان سے کنٹرول نہیں ہوتا تو یہ بات طے ہے کہ فروری کے اندر الیکشن ہوں گے، اور میاں نواز شریف کو بھی یہی یقین دلوایا گیا ہے کہ فروری کے اندر الیکشن ہوں گے، اور جناب آپ اہل بھی ہو سکتے ہیں، آپ وزیر اعظم بھی بن سکتے ہیں، آپ سارا کچھ کر سکتے ہیں. پنجاب میں آپ جس کو مرضی وزیر اعلیٰ بنا دے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ابھی کافی سارے ایسے کارڈز ہیں جو کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے نہیں دکھائے گئے. دیکھیں ایک بات آپ یاد رکھیں، بڑا یہ 90 کی دہائی کا واقعہ ہے کہ ایک آرمی چیف سے کسی نے پوچھا کہ جناب آپ میاں نواز شریف کے ساتھ ہیں. اس نے کہا جی کہ جس بندے کی انگلی کے یا سٹک کے اشارے سے 7 لاکھ لوگ ادھر اور 7 لاکھ لوگ ادھر ہو جائیں، اس کو کسی کے ساتھ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ان دوسروں کو اس کے ساتھ ہونے کی ضرورت ہے. اور یہی چیز جنرل عاصم منیر کے اوپر بھی امپلیمنٹ کرتی ہے. فوج کا اپنا ایک کلچر ہے، اور جہاں پہ ان کو لگے گا کہ یہ جو تاثر جا رہا ہے سارے کا سارا یہ ان کے یا فوج کے خلاف ہے یا ملک کے خلاف ہے، تو وہیں پہ ریورس گیئر ہو جائے گا. آپ نے دیکھا ہے کہ جنرل باجوہ نے عمران خان کے ساتھ کیا کیا، یہی کچھ آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ پچھلے 30 سال میں یہی ہو رہا ہے. میاں نواز شریف خود اپنے ہاتھ سے اپنی خواہشات سے بڑی چاہتوں سے لے کے آتے ہیں آرمی چیف کو، لیکن ہر آرمی چیف کے ساتھ ایٹ دی اینڈ ان کا پھٹا ہوا ہے. یہی وجہ ہے ابھی تک بہرحال ان کو بہت سپیس دی جا رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی بار بار کہہ دیا کہ ہمیں بھی لیول پلینگ فیلڈ دیں، اور دوسرے بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمیں بھی آپ دیوار سے مت لگائیں، ہمیں بھی آپ موقع دیں کہ ہم بھی کھل کے کھیل لیں. لیکن اس وقت تک مسلم لیگ نون کی پانچوں گھی میں اور سر کڑھائی میں ہے، اور اگر میاں نواز شریف واپس آتے ہیں، عدالتوں میں پیشیاں ہوتی ہیں، حفاظتی ضمانت ملتی ہے، اور فوری طور پہ ڈیلی کی بنیاد پہ سماعتیں ہو کے میاں نواز شریف کو بری کر دیا جاتا ہے. دیکھیے بری انہوں نے ہونا ہی ہونا ہے، کیونکہ مریم نواز جو ہے اس کیس کے اندر بری ہو چکی ہیں، اس کا فائدہ میاں نواز شریف کو بھی ہونے والا ہے. لیکن چیزوں کو فوری طور پہ تیزی کے ساتھ سسٹم کو مینوپولیٹ کر کے وی آئی پی ٹریٹمنٹ دینا کسی کو، اس سے آپ کو پھر سمجھ آ جاتی ہے کہ جناب یہ چیزوں کو کیسے مینیج کیا جا رہا ہے اور کیسے اوبلائج کیا جا رہا ہے. یہ ساری کی ساری صورتحال ہے. فیصلہ آ گیا ہے، لیکن اس فیصلے کو امپلیمنٹ کرنے والے، اس فیصلے کے
کو استعمال کرنے والے جو ہے ان کی مرضی ہے کہ وہ اس فیصلے کو ادھر لے کے جاتے ہیں یا ادھر لے کے جاتے ہیں یا سیدھا لے کے جاتے ہیں، اور فیصلہ آ گیا ہے، 12 ٹرائل ہوں گے، کافی لوگوں کو خواریوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اس سے زیادہ اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔